شدت محبت کا مقام ذرا اس خدا سے پوچھ شدت محبت کا مقام ذرا اس خدا سے پوچھ جس نے تیرے ہاڑ ماس کو نو مہینے اپنی روح سے سینچا ہے جس نے تیرے ہاڑ ماس کو اپنی نو مہینے اپنی روح سے سینچا ہے ناؤ اب میں آتا ہوں اپنے جو میرا شعر ہے جو غزل لکھی ہوئی ہے جو میں سنانے جا رہا ہوں یاد آ رہا وہ لمحہ جب تم ہاتھ ہمارا تھامے تھے یاد آ رہا وہ لمحہ جب تم ہاتھ ہمارا تھامے تھے لگتا تھا یہ احساس ہمیں سر وجے پتاکا باندھے تھے لگتا تھا یہ احساس ہمیں ہم سر وجے پتاکا باندھے تھے کاندھے پر رکھ کر سر تم نے جو لکیر ہاتھ کی جوڑی تھی کاندھے پر رکھ کر سر تم نے جو لکیر ہاتھ کی جوڑی تھی چوم لیا تھا ماتھے کو جب آئی شکن ہوا میں تھوڑی بھی چوم لیا تھا ماتھے کو جب آئی شکن ہوا میں تھوڑی تھی آزاد فضا کے پروانے اڑ چلے تھے ایک دن دیوانے آزاد فضا کے پروانے اڑ چلے تھے ایک دن دیوانے انجانی سی دنیا میں بن چلے تھے عشق کے افسانے پھر لوک لاج نے گھیر لیا اور سب نے منہ یوں پھیر لیا پھر لوک لاج نے گھیر لیا اور سب نے منہ یوں پھیر لیا بےتاب عشق کے منظر میں بدنام عشق بھی جھیل لیا اب بند ہو چلیں ساکریا ساون میں پتجڑ پھیل گیا اب بند ہو چلیں ساکریا ساون میں پتجڑ پھیل گیا اس تنہائی کے عالم میں یوں عشق سمندر ٹھہر گیا جدا ہو گئے وہ دونوں یوں عشق کا قاتل کھیل گیا جدا ہو گئے وہ دونوں یوں عشق کا قاتل کھیل گیا آزاد فضا میں ساتھ گیا اور لہو عشق کا پھیل گیا پھر لہو عشق کا پھیل گیا پھر لہو عشق کا پھیل گیا ایک اور میں سنانا چاہتا ہوں جو کئی بلیزز ایسے ہیں کئی گاؤں ایسے ہیں ہم لوگوں کے یہاں جو آفٹر میرج بھی کئی جو مہیلائیں ہیں وہ اتپیڑن وغیرہ کا شکار ہوتی ہیں تو ان کے اوپر چھوٹا سا میں نے دو تین لائنیں لکھی ہوئی ہیں وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں غلامی کے قفس میں لپٹی چپ ہو نشیمن سزا رہی ہے غلامی کے قفس میں لپٹی چپ ہو نشیمن سزا رہی ہے سسک سسک بے بس جمعہ سے بے زباں ہو گئی بتا رہی ہے سسک سسک بے جمعہ بے بس جمعہ سے بے زباں ہو گئی بتا رہی ہے اپنی حسرتوں کو قید کر مشالے زمانہ جلا رہی ہے اپنی حسرتوں کو قید کر مشالے زمانہ جلا رہی ہے قطرہ قطرہ جوڑ کر لباس آبرو بنا رہی ہے قطرہ قطرہ جوڑ کر لباس آبرو بنا رہی ہے ان کی عقوبت اے محفلوں میں کرن ہو وہ گا رہی ہے خود کی یاری کھاک کر درد دل سے کراہ رہی ہے آج بھی وہ کراہ رہی ہے آج بھی وہ کراہ رہی ہے تھینک یو